یہ جہنم کے ہولناک مناظر ناظرین کرام تو ہیں ہی, اس پر جو فرشتے متعین ہوں گے, مقرر ہوں گے, وہ جیسے کہ آپ کو بتایا گیا نہایت ہی مضبوط اور طاقتور ہوں گے اور بالکل رحم نہیں کھائیں گے, وہ سخت سے سخت سزائیں دیں گے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودھا الناس والحجارہ, اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو, اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم سے بچاؤ. اس جہنم کی ایندھن لوگ اور پتھر ہے, علیہا ملائکۃ غلاظ شداد, اس جہنم پر نہایت ہی سخت اور نہایت ہی مضبوط فرشتے متعین کیے گئے ہیں. لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون, ان کی مخالفت نہیں کریں گے, مسلسل عذاب دینے میں لگے رہیں گے. سورۃ تحریم کی آیت نمبر 6 ہے.